अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ जुल्फकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियां होने वाली हैं, बहुत सारे फैसले हो चुके हैं। इस वक्त जो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे चंद अहम सवालात गर्दिश कर रहे हैं, उनके कुछ जवाबात आज हम आपकी खिदमत पेश करेंगे। सबसे अहम सवाल जो है वो ये है कि क्या इंतखाबात कब्ल अज़ वक्त होंगे? इस सवाल का जवाब आज के प्रोग्राम में आपको देंगे। और फिर दूसरा बड़ा सवाल वो ये कि क्या नवाज शरीफ साहब अगले इलेक्शनों में पाकिस्तान में मौजूद होंगे और क्या लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी, इस वाले से भी इंफॉर्मेशन है वो भी आपको देंगे। और फिर जनाब, क्या पंजाब मुस्लिम लीग नून दोबारा हासिल कर लेगी? अगर कर लेगी तो क्यों कर लेगी, कैसे कर लेगी, इस पे बात करेंगे। और फिर ये भी आपसे बात करेंगे कि जनाब शंघाई ताउन तंजीम में नवाज शरीफ के बड़े चर्चे रहे हैं, वो क्यों रहे हैं, इस पे बात करेंगे। और फिर एक और अहम तरीन खबर के पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुज़ाकरात के बड़े चर्चे हैं जो डिप्लोमेटिक ज़राए हैं उनके बीच में, लेकिन क्या हुकूमत भारत से मुज़ाकरात कर सकती है? इन तमाम सवालात के जवाबात आपको देंगे। मगर इससे पहले कि प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जनाब, पंजाब में तब्दीली की इतलात के हवाले से हमने 2-3 रोज़ कबल भी आपके साथ प्रोग्राम में ये चीज़ें शेयर की थी कि पंजाब में तब्दीली की बातें हो रही हैं और तब्दीली के लिए बहुत सारी तैयारियाँ कर ली गई हैं। तकरीबन 7 के करीब अरकान सूबाई असम्बली जो काफ लिखे हैं, यानी कि आउट ऑफ 10 इंक्लूडिंग CM चौधरी परवेज़ लाई के समेत कुल 10 अरकान हैं काफ लीग के, और उनमें से 7 जो हैं वो अब चौधरी शुजात को अपने ताउन की पेशकश कर चुके हैं, बल्कि साथ देने की यकीन दहानी भी करवा चुके हैं। और चौधरी शुजात हुसैन को PDM ने और पीपल्स पार्टी ने ये इख्तियार दिया है कि जी चूँकि हमारी आपके साथ डील हुई थी और हम आप ही को ये इख्तियार देते हैं कि आप जो हैं वो नए वज़ीर आला का उम्मीदवार भी नामज़द करें। अब चौधरी शुजात साहब की मर्ज़ी है कि वो हमज़ा शहबाज को नामज़द कर देते हैं, या जो अपने 7 अरकान सूबाई असम्बली हैं उनमें से किसी को नामज़द कर देते हैं, या किसी भी और शख्स को नामज़द कर देते हैं। तो ये मामला तो यहाँ तक पहुँचा हुआ है। और हमने आपसे ये भी अर्ज़ की थी कि तकरीबन 15 के करीब अरकान सूबाई असम्बली ऐसे हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं, और उनको रिजर्व में रखा गया कि अगर ज़रूरत पड़ी तो उनसे फिर रिज़ाइन करवा दिया जाएगा, ताकि जो असम्बली में अक्सरियत है चौधरी परवेज़ लाई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उस अक्सरियत को ख़त्म किया जा सके। क्योंकि वो फ्लोर क्रॉसिंग वाला मामला तो हो गया ख़राब कि आप वो इधर के बजाय इधर नहीं आ सकते, कि वो वोट अगर देंगे तो वो काउंट नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट फैसला दे चुकी है, तो फिर इस सूरत में जो है वो उनसे इस्तीफे ले लिए जाएंगे। अच्छा, अब ये मामला है कि क्या वाकई ऐसा होने जा रहा है? तो इस हवाले से क्या इतलात हैं? तो इस हवाले से इतलात बिल्कुल दुरुस्त हैं, और ये भी पता चला ज़राए के मुताबिक कि जनाब ये तय कर लिया गया है कि पंजाब मुस्लिम लीग नून को दिया जाएगा। अब मुस्लिम लीग नून को क्यों दिया जाएगा ये हम आगे चल के आपको बताएंगे, लेकिन ये खबरें कन्फर्म हो गई हैं कि पंजाब में जो है वो तब्दीली आने वाली है, और किसी भी वक्त ये एक बड़ा, जिसे कहते हैं कि सियासी धमाका पंजाब में हो सकता है। अगली खबर की तरफ आते हैं जी। अगली खबर ये है कि क्या इमरान खान साहब अगला आर्मी चीफ लगा सकेंगे? क्योंकि इमरान खान साहब की वो बड़ी ख्वाहिश है आर्मी चीफ लगाने की, और वो जब इक़्तिदार से निकले तो उसके बाद से उनको ज़्यादा जो परेशानी थी वो इसी बात की थी, इसीलिए उन्होंने बगैर वक्त ज़ाया किए वो जब से जुलूस मुजाहरे रैलियाँ शुरू कर दी और लॉन्ग मार्च की भी कहा दे दी। अनफॉर्चुनेटली किसी भी वजह से उनका वो लॉन्ग मार्च जो है वो कामयाब नहीं हो सका, और वो फिर 6 दिन की डेडलाइन दे के चले गए, और फिर मुड़ के आज तक दोबारा मार्च लेके इस्लामाबाद नहीं आए। अब इसकी बहुत सारी वजूहतें हैं। जलसे तो वो रोज़ करते हैं, वो कहते हैं कि लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए रोज़ाना कौम से खिताब भी करते हैं, लेकिन जो सारी उनकी जो कोशिशें हैं वो इसलिए हैं कि किसी भी तरीके से मैं दोबारा इक़्तिदार में आ जाऊँ, इलेक्शन कब्ल वक्त हो जाए, मैं दोबारा इक़्तिदार में आ जाऊँ, और फिर उनको ये यकीन है कि वो जनाब बड़ी अक्सरियत से आएंगे, और फिर जो आर्मी चीफ के रिटायरमेंट का वक्त उससे पहले पहले मैं दोबारा इक़्तिदार संभाल के तो आर्मी चीफ लगा सकूँ। तो वो वक्त निकल गया। अब इस वक्त अगर आज की तारीख में भी इलेक्शन होते हैं तो वो वक्त शायद निकल चुका होगा। तो फिर इमरान खान साहब ने फिर वो नया मामला छोड़ा, आपके इल्म में कि जी वो नया आर्मी चीफ की तैनाती को मुलतवी कर दिया जाए, और जब उनके जहन में ये बात है कि वो मुलतवी हो जाएगी कुछ 4-6 महीने के लिए, तो फिर इलेक्शन हो जाएंगे, मैं आ जाऊँगा, तो फिर मैं अपनी मर्जी का बंदा लगा दूंगा। उसके लिए उन्होंने कोई बंदे चॉइस भी किए हैं, सबको पता है, इसमें एक ओपन सीक्रेट है, बताने वाली तो बात है नहीं। बहरहाल क्योंकि अगर वो उस अप्रैल तक इमरान खान साहब दोबारा इक़्तिदार में नहीं आते तो फिर वो साहब भी रिटायर हो जाएंगे जिनको इमरान खान साहब लाना चाहते हैं। तो इमरान खान साहब का अब सारा फोकस इस बात पे। अब यहाँ पे ये सवाल पैदा होता है कि क्या इमरान खान साहब अपनी इस कोशिश में कामयाब हो सकेंगे? अब इसमें 2 सूरतें हैं। एक तो सूरत वो है जो इमरान खान साहब सोच रहे हैं कि विन विन पोजीशन है कि जी आज इलेक्शन हो जाए, कल इलेक्शन हो जाए, मैंने ही जीतना है,
میں نے ہی آنا ہے تو پھر میں ہی اقتدار میں آؤں گا تو میں ہی آرمی چیف لگاؤں گا. تو یہاں پر سچویشن یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو سیاسی حالات ہیں، معروضی حالات ہیں، وہ بڑی تیزی سے تبدیل ہوتے ہیں. اس کی سب سے بڑی مثال عمران خان صاحب خود ہیں. جس دن عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد منظور ہوئی تھی اور وہ ایوان اقتدار سے بے دخل کیے گئے تھے، اس دن کو عمران خان صاحب شاید پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے لیڈرز میں سب سے غیر مقبول ترین لیڈر تھے. لیکن اس کے بعد انہوں نے اپنے ایک بیانیہ بنایا، امریکی سازش کا، پھر جناب وہ پاک فوج کے خلاف بھی کہ جی یہ نیوٹرل کیوں ہوئے، اس قسم کی وہ باتیں کرتے رہے، اوپنلی کرتے رہے جلسوں میں. تو اس کے بعد پھر انہوں نے جو ہے وہ اپنا ایک سودا بیچنا شروع کیا، اور پھر پاکستان کے اندر میڈیا مینجمنٹ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف سے زیادہ بہتر تو سمجھتا بھی کوئی نہیں ہے. اور شاید باقی ساری سیاسی پارٹیاں ایک سال میں اتنا بجٹ میڈیا مینجمنٹ کے لیے استعمال نہ کرتی ہوں جتنا عمران خان صاحب شاید ایک مہینے میں کر لیتے ہیں یا شاید 15 دن میں کر لیتے ہیں. اور بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہیں جو کہ سب کے علم میں ہے، اور خان صاحب کا جو سوشل میڈیا سیل ہے وہ بڑا مضبوط ہے. لیکن کیا اس سب کا عمران خان صاحب فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہوں گے؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو بھی سوچ رہے ہیں، ہم نے آپ کو اپنے 2 دن پہلے کے ایک ولاگ میں بتایا تھا کہ خان صاحب کو کیا دیا گیا کہ جناب خان صاحب تسی جو کرنا ہے کر لو، الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوں گے. تو یہ بات تو عمران خان صاحب کو بتا دی گئی. اب کچھ خبریں ایسی آتی کہ کیا جو موجودہ آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. اب اس حوالے سے متضاد خبریں آ رہی. اب ایسی بھی خبریں آ رہی کہ 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں. ایک ملاقات کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی وہ ایوان صدر میں ہوئی ہے، دوسری ملاقات کسی اور مقام کا ذکر کیا جا رہا ہے. لیکن جو ذرائع کنفرم کریں وہ ایک ملاقات کریں. آفیشلی پرویز خٹک صاحب جو ہیں بڑے سینئر رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ تو اس چیز کو رد کر چکے ہیں. نہیں جی کوئی ملاقات نہیں، نہ ہی کوئی پاک فوج کی طرف سے ایسی کوئی اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ انہوں نے کسی ملاقات کا ذکر کیا ہو یا اس کو رد بھی ایون کیا ہو، دونوں صورتوں میں. تو عمران خان صاحب کی ملاقاتوں کی وجہ سے ایک ملاقات کی حد تک تو بات کنفرم ہوئی. اب عمران خان صاحب کا مسئلہ کیا ہے؟ عمران خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو انہوں نے تقریر کی تھی نا، اور انہوں نے بڑی متنازع بات کی، اور اس پہ سبھی لوگوں نے اس کا بڑا مائنڈ کیا کہ ایک ڈسپلن ادارے کے بارے میں ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. جب انہوں نے کہا تھا کہ یہ پی ڈی ایم والے لوگ جو ہیں وہ اس وجہ سے ڈرے ہوئے ہیں کہ جناب یہ کوئی آ گیا بندہ آرمی چیف بڑا کوئی میرٹ پہ آ گیا تو وہ پر ان کی کرپشن جو ہے وہ چھپ نہیں سکے گی. تو ہم نے اس وقت بیاض کی تھی کہ جی آرمی چیف کا کرپشن کے کسی سے تعلق نہیں ہوتا. لیکن عمران خان صاحب کا مسئلہ کچھ ہو رہا ہے کیونکہ ان کے ساتھ ایسا ہو چکا ہے. اصل معاملہ یہ نہیں ہے کہ وہ پی ڈی ایم ڈری ہوئی ہے اور وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لائے گا کہ وہ کرپشن کے کیسز ختم کرے گا یا اس پہ بولے گا. نہیں، ایسا کوئی چکر ہی نہیں. پاک فوج کا جو سربراہ ہوتا ہے وہ کوئی نیب کا چیئرمین تو نہیں ہوتا، اس نے اپنا کام کرنا ہوتا ہے. معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے تو آپ کو یاد ہوگا پچھلے کئی دفعہ ہم نے یہ پروگرامز میں چیز ڈسکس کی، اوپن سیکرٹ ہے کہ جب جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر، وہ DGISI تھے، اور انہوں نے جا کے عمران خان صاحب سے جنہیں گزارش کی تھی کہ جناب پرائم منسٹر صاحب ذرا اپنے گھر کی طرف نظر ڈالیں، آپ کی اہلیہ محترمہ ملک ریاض سے بڑے قیمتی شیمتی ہیروں کے تحفے لے رہی ہیں، تو یہ اچھی بات نہیں ہے. تو اور فرح گوگی وغیرہ کے معاملات انہوں نے سارا کچھ پرائم منسٹر کو بتایا، جو کہ بطور DGISI شاید ان کو فرض تھا کہ پرائم منسٹر کے براہ راست ماتحت کام کرتے DGISI. تو وہ معاملہ ہوا اور عمران خان صاحب نے اس چیز کو بڑا برا بنایا تھا اور ان کو فوری طور پہ تبدیل کروا دیا تھا. اور پھر فیض امین صاحب آ گئے تھے، اور پھر فیض امین صاحب آئے تھے، پھر خان صاحب تو باقاعدہ فیض امین صاحب کی محبت میں مبتلا ہو گئے. یہ الگ سٹوری ہے. لیکن عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ ان کو تبدیل کر دیا گیا. اب عمران خان صاحب کے لیے یہ خیال ہی روح فرسا ہے کہ عاصم منیر آرمی چیف آ جائے. حالانکہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ پروفیشنل آدمی ہیں، ان کو مطلب اپنے پروفیشن کے علاوہ دیگر معاملات سے وہ کوئی غرض نہیں رکھتے. اس وقت جو انہوں نے کیا وہ اس وقت ان کے فرائض منصبی میں شامل تھا. لیکن عمران خان صاحب کا خیال ہے کہ وہ ان کو جو ان کی اہلیہ یا فرح گوگی وغیرہ یہ مبینہ طور پہ جو بھی کرپشن تھی شاید وہ اس کو قومی راز سمجھتے ہیں، اور ان کا خیال تھا کہ آرمی DGI سے کوئی اس قومی راز سے ان کو آگاہ نہیں کرنا چاہیے تھا. حالانکہ انہوں نے تو ان کو بتایا، انہوں نے کہ کوئی ایسی چیز پبلک میں نہیں آئی کہ جناب یہ ایسا ہوا ہے اور یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. انہوں نے تو جو پراپر فورم تھا پرائم منسٹر ان کو بتایا. شاید ان کو یہ غلط فہمی ہوگی کہ شاید PM صاحب کے علم میں نہیں ہوگا یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، لیکن جب PM صاحب نے ان کو تبدیل کروا دیا اور وہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو وہ غلط فہمی بھی ان کی دور ہو گئی ہوگی. اب معاملہ یہ ہے کہ اصل میں عمران خان صاحب خود پریشان ہیں کہ اگر آرمی چیف کوئی آ گیا تو وہ اسی طرح والا معاملہ ہونا، کیونکہ وہ کہتے ہیں چور کی داڑھی میں تنکا، اور یہ خان صاحب کے ذہن میں بات ہے کہ وہ نہ آ جائیں. اگر وہ نہیں آتے تو اس میں ایک اور چیز ہے، وہ یہ ہے کہ جو بھی آئے گا، جو بھی پاکستان کا آرمی چیف لگے گا، اگر خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو میرے بارے میں پتہ ہے باقیوں کو نہیں پتہ ہوگا تو ایسا نہیں ہوتا. یہ جب ایک خاص لیول پہ سے اوپر کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو سارا کچھ پتہ ہوتا ہے. یہ بتاتے نہیں ہیں، بولتے نہیں ہیں، ان کا اپنا ایک ڈسپلن ہے، ان کا اپنا ایک ڈیکورم ہے، اس کے اندر وہ رہتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ کسی کو پتہ نہیں چلے گا. تو خان صاحب کوئی بندہ اور آ جائے گا تو اس کو پتہ نہیں ہوگا، اور یہ آ جائیں گے تو ان کو پتہ ہوگا. تو خان صاحب بیسیکلی
अंदरों आप झरके हुए हैं। और जो वो बात तो दूसरों के बारे में कर रहे थे, असल में वो अगर उसी वक्त को देखें, वो रजी दादा रिजवान रजी जर्नलिस्ट, वो कहते हैं कि जो लम्हा मौजूद में जो जुर्म इमरान खान और तहरीक इंसाफ कर रहे होते हैं, उसी जुर्म का वो इल्ज़ाम दूसरों पर आयद कर रहे होते हैं। जैसे पनामा वाला मामला था, उसमें उन्होंने कहा जी इन्होंने ऑफशोर कंपनी बनाई इसलिए पैसा बाहर लेके जाते हैं, तो पता चला कि उनकी अपनी नियाजी सर्विसेज जो है वो नामी ऑफशोर कंपनी है। फिर उनसे पूछा गया कि जी आपकी जो अपनी ऑफशोर कंपनी है, तो उन्होंने कहा जी वो तो मुझे वकील ने कहा था कि टैक्स बचाने के लिए बना रहा। तो भाई बाकी लोग भी तो इसीलिए बनाते होंगे ना, बाकी लोग किसी और काम के लिए बनाते हैं। तो इसी तरह वो जो मामला था, जब एक खबर आई कि जनाब पता नहीं कितने करोड़ों रुपए की एक गाड़ी मरियम ने अपने बेटे जुनैद सफदर को गिफ्ट की है, तो लोगों को तरफ लगा दिया गया। बाद में पता चला कि जी एन उन्हीं दिनों में एक नहीं कई बड़ी महंगी तरीन गाड़ियां जो हैं वो खातून अव्वल जो उस वक्त की थी बुशरा बीबी, उनके साहबजादे ने खरीदी थी और वो नॉन कस्टम पेड थी। तो वो उसकी तरफ ना किसी को तवज्जो, दूसरी तरफ लोगों को लगा दो। तो ये काम बड़ी महारत से करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग। तो ये इस किस्म का मामला है। जो फिर अब इमरान खान साहब का ये ख्याल है कि वो बहुत मकबूल लीडर हैं, मुमकिन है उनके ख्याल ये दुरुस्त हो और वो पब्लिक प्रेशर के जरिए जो है वो किसी को रोक सकते हैं। अब मामला ये कि एक तस्वर करें, इमरान खान साहब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हो और कोई ऐसा शख्स जो कि अपोजिशन लीडर भी ना हो, प्राइम मिनिस्टर भी ना हो और इवन एमएनए भी ना हो, क्योंकि खान साहब तो कहते हैं ना हम तो इस्तीफे दे चुके हैं असेंबलियों से, और वो बार जत्थे लेकर शोर मचाना शुरू कर दे और मैं कहे कि जी मैं तुम्हें आर्मी चीफ नहीं लगाने दूंगा, तो फिर इनका क्या रद्द अमल होता है? ये कहते हैं भाई ये प्राइम मिनिस्टर का इख्तियार है, तुम कौन होते हो पूछने वाले? तो सेम इज हियर कि इमरान खान साहब इस वक्त ना तो प्राइम मिनिस्टर है और ये तो प्राइम मिनिस्टर का इख्तियार है। और ये जिस तरह नैब के चेयरमैन या मेंबरान इलेक्शन कमीशन या चेयरमैन इलेक्शन कमीशन की उनकी तैनाती के लिए प्राइम मिनिस्टर पाबंद होता है कि वो अपोजिशन लीडर से मशवरा करे, और इमरान खान साहब ने नहीं थे करते मशवरा। और अगर कोई ऐसी सूरत होती तो तब भी इमरान खान साहब अपोजिशन लीडर तो नहीं है, लेकिन जो चीफ की तैनाती का इख्तियार है ये तो खालिस्तान प्राइम मिनिस्टर का इख्तियार है। इसमें तो वो अपोजिशन लीडर का मशवरा भी जरूरी है, वो अपोजिशन लीडर हैं भी नहीं, बल्कि इवन एमएनए भी नहीं है। तो क्या इमरान खान साहब की ये जो मुसलसल ख्वाहिश है, ये जिसके लिए वो बड़ी बेचैनी का शिकार है, अपने साथ उन्होंने अपनी पूरी पार्टी को बड़ा बेचैन कर रखा है, वो टिक के नहीं बैठने देते, कभी जलसा जुलूस, कभी मुजाहरा, कभी क्या एहतजाज, कभी क्या एहतजाज। तो क्या वो ये कर पाएंगे? क्या इमरान खान इतने ताकतवर इस मुल्क के अंदर हैं? क्या वो इतने बड़े मॉन्स्टर बन चुके हैं कि वो इतनी बड़ी तैनाती जो एक खालिस्तान आइन के तहत प्राइम मिनिस्टर का इख्तियार हो उसको वो अपनी इस ताकत के जरिए रोक ले? तो इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। उसकी वजह यह है कि जब खान साहब खुद प्राइम मिनिस्टर थे और जो DGISI वो प्राइम मिनिस्टर ने नोटिफिकेशन जारी करना था, तो खान साहब माजरत के साथ आप भी अपनी मर्जी का उस वक्त नहीं लगा सकते, कोशिश आपने बड़ी की थी। तो अगर आप प्राइम मिनिस्टर रहते हुए एक उससे निचला होता, यानी कि आर्मी चीफ से तो बड़ा छोटा होता है DGISI का, तो वो आप नहीं तैनात कर सके, तो ये कैसे आपने फिर सोच लिया कि आप प्राइम मिनिस्टर भी नहीं होंगे और अपोजिशन लीडर भी नहीं होंगे और आप बाहर बैठे होंगे और आप पाकिस्तान की इतनी बड़ी तैनाती जो है वो अपनी मर्जी से करा सकेंगे? तो ये इमरान खान साहब की गलत फहमी है। और जो इतलात है हमारे पास, हमने आपसे पिछले प्रोग्राम में अर्ज की थी, मैंने अभी भी आपसे जिक्र किया कि उनको बता दिया कि भाईजान आप आराम से बैठें। तो जो इलेक्शन वाला मामला था वो भी इमरान खान साहब को मुबैना तौर पर बता दिया गया कि जनाब कोई इलेक्शन नहीं हो रही जी, कबल वक्त अपने वक्त पे इलेक्शन होंगे। और फिर ये भी बता दिया गया जनाब ये लगेगा या ये लगेगा या ये लगेगा, जो भी लगेगा, जो 5-6 लोग उस वक्त मेरिट पे बनते हैं उनमें से कोई एक लगेगा। तो उसमें इमरान खान साहब का कोई मामला नहीं है। दूसरी, इमरान खान साहब को बड़ा वो जिसे कहते हैं कि उन्होंने कहा भी था जलसे में कि जी अब आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ जो नहीं है वो आर्मी चीफ लगाएगा तो प्राइम मिनिस्टर, अब प्राइम मिनिस्टर की मर्जी है, वो किसी से मशवरा लेता है तो ले, नहीं लेता तो ना ले। लेकिन आज खुर्रम दस्तगीर साहब ने एक बयान दिया, वो मेरा ख्याल है जिन्होंने जलती पे तेल फेंकने वाली बात की है। उन्होंने कहा कि जी आर्मी चीफ का तकर्रर नवाज शरीफ के मशवरे से होगा। ये खुर्रम दस्तगीर साहब वफाकी वज़ीर, उन्होंने कहा, अब ये उन्होंने इमरान खान साहब को छेड़ने के लिए कहा है, लेकिन बहरहाल नवाज शरीफ साहब भाई हैं शहबाज शरीफ के, तो अगर कोई मुशावरत करते हैं तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन आखिर बिल आखिर तो जो प्राइम मिनिस्टर उस डेट को बैठा होगा जिसने लगाना है, ये उसने लगाना है, चाहे वो शहबाज शरीफ होते हैं, चाहे वो कोई और होता है, चाहे वो कोई निगरान होता है या चाहे कोई अगला होता है, लेकिन जो भी प्राइम मिनिस्टर है उसी ने लगाना है। तो इस वक्त जो आसार और क्राइम नजर आ रहे हैं वो तो यही हैं कि जनाब ये शहबाज शरीफ साहब ही ये तैनाती जो है वो करेंगे। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं कि क्या अगले इंतखाबात जो हैं वो कबल वक्त हो गए? वो जवाब तो हमने आपको दे दिया कि कबल वक्त नहीं हो रहे, बता दिया गया सबको कि जनाब इलेक्शन अपने टाइम पर होगा। तो क्या अगले इलेक्शन में नवाज शरीफ साहब मैदान में मौजूद होंगे? क्योंकि पिछला इलेक्शन तो ऐसा था ना कि जिसमें मुस्लिम लीग नून, न सिर्फ ये कि उनका मुस्लिम लीग नून का जो कप्तान था यानी कि नवाज शरीफ साहब थे, उनको तो नाहल करके ग्राउंड से ही बाहर कर दिया गया था, बल्कि जेल में डाल दिया गया था।
تو وہ تو سونجیاں رہ جن گلیاں دے وچ مرزا یار پھرے والا معاملہ تھا. عمران خان صاحب اکیلے ہی گھوم رہے تھے اور الیکشن لڑ رہے تھے, اور اس کے باوجود بھی وہ سادہ اکثریت لینے میں کامیاب نہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ الیکشن جیتے تھے پچھلا. اور پھر اسی طرح جو معاملہ تھا, اور باقی جتنے بھی لوگ تھے مسلم لیگ نون کے, یعنی کہ کپتان باہر تھا, آدھی سے زیادہ ٹیم جو وہ جیلوں میں تھی, تو اس کے باوجود وہ اتنی سیٹیں لے گئے. تو کیا اگلے الیکشن میں نواز شریف موجود ہے کہ اب تک کے جو ہمارے ذرائع ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب لیول پلینگ فیلڈ دینے کا فیصلہ ہو گیا ہے, اور وہ فیصلہ ہے یہ ہے کہ جناب نواز شریف صاحب آئیں گے اور آ کر کے یہ پاکستان میں بیٹھیں گے. ان کی نااہلی ختم ہوگی, جو کیسز ان کے چل رہے ہیں اپنے حساب سے وہ ختم ہوگی نااہلی ان کی, اور پھر اس کے بعد وہ اگلے الیکشن میں اپنی ٹیم کی قیادت کریں گے. اب نواز شریف جیسا لیڈر جو 3 دفعہ پاکستان کا وزیر اعظم رہ چکا ہو, وہ جب آ کے بیٹھے گا اور براہ راست اپنی الیکشن کمپین کی خود نگرانی کرے گا, تو اس کے بعد عمران خان جنہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت مقبول لیڈر ہیں, پھر پتہ چلے گا کہ مقبولیت کا کس چڑیا کا نام ہے. کیونکہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ سیاست ایسی ہوتی ہے جس میں دنوں میں یا ایون گھنٹوں میں سیاست کی گیم بدل جایا کرتی ہے. اب یہ تو جس دن نواز شریف پاکستان آئے گا اس کے ایک ہفتے کے بعد آپ کو پاکستان کا ماحول بتائے گا کہ نواز شریف کے آنے سے مسلم لیگ نون کو کتنا فرق پڑا ہے یا کتنا نہیں فرق پڑا, اور عمران خان صاحب اپنی مقبولیت کی کس سطح پر کھڑے ہیں. تو یہ جناب معاملہ ہے, اور اسی وجہ سے یہ جو پنجاب کی تبدیلی ہے اس کو ہم اس سے لنک کرتے ہیں. یہ یقینی بنایا جا رہا ہے کہ جی پنجاب جو ہے مسلم لیگ نون کے پاس ہو, کیونکہ نواز شریف صاحب اگر پاکستان آتے ہیں تو وفاق تو ان کے پاس ہے, اور اگر پنجاب ان کے پاس نہیں ہوگا تو نواز شریف صاحب کے لیے مشکلات ہوں گی. تو ان مشکلات کو, ان ہرڈلز کو دور کرنے کے لیے یہ امکان پایا جا رہا ہے کہ جی پنجاب میں تبدیلی بڑی ضروری ہے, اور مسلم لیگ نون اس پہ بڑی سیریسلی بات کر رہی ہے. اب مسلم لیگ نون جو اس پہ سیریسلی بات کر رہی ہے, اور جو پیر والے دن شہباز شریف صاحب بھی لندن میں ہوں گے اور وہ ملکہ برطانیہ کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے گئے ہوں گے, اور پیر والے دن وہاں پہ مسلم لیگ نون کا اجلاس ہوگا نواز شریف صاحب کی صدارت میں. وہاں پر پنجاب میں تبدیلی والے معاملات پہ غور کیا جائے گا, دیگر جو مشاورت ہوگی وہ بھی ہوگی. اس کے ساتھ ہی سیاست کا کھلاڑی آصف علی زرداری وہ بھی جناب لاہور آ کے بیٹھے ہیں, اور زرداری صاحب کے بارے میں اب یہ ہر دفعہ نہیں ایسا ہوتا, لیکن زیادہ تر ایسا ہم نے دیکھا ہے کہ جب زرداری صاحب آتے ہیں تو وہ کچھ نہ کچھ کر کے ہی واپس جاتے ہیں, خالی ہاتھ وہ واپس نہیں جاتا وہ بندہ. تو وہ بھی لاہور آ کے بیٹھنے والے ہیں, اور پھر دیکھتے ہیں اب آگے کیا بنتا ہے. چلتے چلتے ایک اور خبر, وہ خبر یہ ہے کہ جناب شنگھائی میں جو اقتصادی شنگھائی تعاون کی جو تنظیم ہے اس کا اجلاس تھا, اور وہاں پر شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر بھی تھے, وہاں پہ رشین پریزیڈنٹ بھی تھے, وہاں پہ ترکی کے صدر بھی تھے, وہاں پہ انڈین پرائم منسٹر بھی تھے, بہت سارے ممالک کے سربراہان تھے. وہاں پہ جناب شہباز شریف صاحب کا بڑا اچھا وہ وزٹ رہا, اور بہت سارے سربراہان مملکت سے ان کی ملاقاتیں ہوئی, بڑی خوشگوار ماحول میں ہوئی, بڑے کانفیڈنٹ تھے شہباز شریف صاحب. اور ہم نے دیکھا کہ کئی تصاویر اور ویڈیوز ہم نے دیکھی کہ جو ترکی کے صدر رجب طیب اردگان وہ شہباز شریف کو کہیں چل کے بھی جا رہے تھے تو ان کا ہاتھ پکڑے ہوئے ہوتے تھے, یعنی بڑا انہوں نے ایک دوسرے کے کہتے ہیں کہ محبت کا مظاہرہ کیا. اور اسی طرح جو روس کے صدر تھے پوٹن صاحب, ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی, اور انہوں نے بھی بڑا اچھی بات کی. جو چرچے ہوئے وہاں پہ نواز شریف کے وہ میں آپ سے ذکر کر دوں کہ یہ پتہ چلا کہ جناب مبینہ طور پہ کہ جتنے بھی سربراہان مملکت تھے ان میں سے بیشتر جو لوگ تھے انہوں نے شہباز شریف صاحب سے نواز شریف صاحب کے بارے میں پوچھا. اور روس کے جو صدر ہیں پوٹن, انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ جو جب وہ پرائم منسٹر تھے تو ان سے ان کی ملاقات ہوئی تو ان کے ساتھ مل کے کام کرنا انہیں بڑا اچھا لگتا تھا. اور یہ وہی صدر ہیں جن کے بارے میں عمران خان صاحب الزام عائد کرتے ہیں کہ جی میں اس سے ملا ہوں تو پھر اس وجہ سے مجھے اقتدار سے نکالا گیا, جبکہ پوٹن صاحب جو ہیں وہ خود نواز شریف صاحب کے مداح ہیں. اور پھر مداح سے مراد میری یہ کہ ان کی وہ ورکنگ ریلیشن شپ کی تعریف کرتے ہیں, اور یہی رجب طیب اردگان کے بھی معاملات ہیں, اور باقی سربراہان مملکت نے بھی نواز شریف کو بڑا یاد کیا. بہرحال دنیا میں بہت سے کم ہی ایسے لوگ ہوں گے جو کسی ملک کے 3 دفعہ سربراہ مملکت جو سربراہ حکومت رہ چکے ہیں, اور نواز شریف صاحب ایک اہم شخصیت ہے دنیا بھر کے لیے. وہ لندن میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں, تو ہم ماضی میں خبریں دیتے رہے کہ بین الاقوامی شخصیات دنیا کے ممالک کے سفیر وہاں جا کے ان سے ملتے رہتے ہیں. تو شنگھائی تعاون کی جو تنظیم ہے وہاں پہ جو مصروفیات رہی شہباز شریف صاحب کی, اس سے وہ جو ایک گزشتہ 3-4 سال سے ایک بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کی سفارتی تنہائی کا تاثر تھا, ایک تو وہ ختم ہوا, اور دنیا کے بہت سارے ممالک کے سربراہان اور اس کے ساتھ جو شہباز شریف صاحب کی ملاقاتیں تھیں وہ بڑی خوشگوار رہیں. اور پھر وہاں پہ جو باڈی لینگویج بڑی کاؤنٹ ہوتی ہے جی یہ ڈپلومیٹک معاملات میں اور خارجہ امور کے اندر, وہ بڑی اچھی تھی باڈی لینگویج. اور نواز شریف صاحب کی بھی بڑا چرچا رہا, اور روسی صدر نے جو ہے وہ گیس کی سپلائی کی بھی آفر کی, اور دیکھنا ہے کہ اب کیا ہوتا ہے. لیکن اس میں ایک بڑی اہم خبر ہے, اور وہ خبر یہ ہے کہ میں نے آپ سے عرض کی تھی پروگرام کے شروع میں کہ کیا پاکستان کی یہ موجودہ حکومت ہے یہ بھارت سے مذاکرات کرے گی,
کیونکہ خبریں بڑی چل رہی ہیں کہ بیک ڈور مذاکرات کی بات چل رہی ہے، کوئی تیسرا ملک بھی بیچ میں پڑا ہوا ہے۔ تو جہاں تک ہمارا یہ خیال ہے کہ شاید شہباز شریف صاحب کی حکومت اس سلسلے میں کوئی پیش رفت نہ کرے، مطلب کر سکتی نہیں ہے، کر سکتی ہے لیکن وہ شاید نہیں کرنا چاہے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شنگھائی تعاون کی تنظیم میں ان کے تمام ممالک کے سربراہان سے ان کے بڑے اچھے ملاقاتیں رہیں، گپ شپ رہی، کھانا پینا رہا، اٹھنا بیٹھنا رہا، جو جس کے لیے گئے تھے اس کے علاوہ۔ لیکن نریندر مودی کے ساتھ شہباز شریف صاحب نے نہ تو ہاتھ میں لایا، نہ ایون رسمی سے بھی کوئی ان سے سلام دا یا ہیلو ہائے ان کے ساتھ کی، بالکل ان سے دور دور رہے، کسی جگہ پہ ان کے ساتھ نظر نہیں آئے، نہ مودی صاحب ان کے ساتھ اور نہ ہی یہ ان کے ساتھ۔ اب اس کے بیک گراؤنڈ میں ایک وجہ ہے، اس کی وجہ ہے پاکستان کا پروپیگنڈا کہ جی وہ ایک اگر کوئی سفارتی سطح پہ کوئی بات ہوتی ہے تو جی یہاں پہ شور مچ جاتا ہے کہ جی مودی کے یار ہیں، دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ تو شاید اس کی وجہ یہ ہے شہباز شریف صاحب جو ہے وہ اس وجہ سے انہوں نے گریز کیا مودی صاحب سے بات چیت کرنے میں۔ تو جو حکومت اگر محض میڈیا کے پراپیگنڈے کی وجہ سے اگر مودی سے اسلام دعا یا ہیلو ہائی نہیں کر سکتی تو مذاکرات کرنا یقیناً اس حکومت کے لیے بہت مشکل ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔